ये एक खामोश रात होती है जब चांद की रोशनी सारी जमीन पर फैलकर एक पुरअसरार सा माहौल बनाती है। हवा में सर्दी का छुपा हुआ सरगोशी और दिलों में एक अजीब सी तजस्सुस बेदार होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस रात जब सब कुछ मामूली नजर आता है, आसमान पर कुछ खास लिखा जा रहा होता है, कुछ नाम जो हमारे इल्म से कहीं दूर तकदीर के असरार में बंधे हुए हैं। ये वो रात होती है जब इंसानों के मुकद्दर का फैसला होता है। लेकिन ये फैसला कैसे होता है? कौन से अमाल, कौन से फैसले और किसकी तकदीर बदलने जा रही होती है? शब बरात एक ऐसा वक्त है जब अल्लाह ताला अपनी बेशुमार रहमतों के साथ अपने बंदों की तकदीर का फैसला करते हैं। इस रात में एक खास अमल होता है जिसे तकदीर का फैसला कहा जाता है। इस रात के दौरान अल्लाह ताला हर इंसान की तकदीर का हिसाब किताब करते हैं और उसमें एक अहम अमल यह होता है कि जो लोग अगले साल के अंदर इंतकाल करने वाले होते हैं उनके नाम आसमान पर लिखे जाते हैं। ये अमल उन बंदों के लिए होता है जो अगले 15 शाबान तक दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। अल्लाह की जानिब से ये फहरिस्त तैयार की जाती है जिसमें उन अफराद के नाम दर्ज किए जाते हैं जो इस साल इंतकाल करेंगे। उसके बाद ये नाम मखसूस फरिश्तों के हवाले कर दिए जाते हैं जो उनकी जिंदगी के आखिरी लम्हों का इंतजार करते हैं। इस अमल को कुरान और हदीस में भी बयान किया गया है, जैसे कि हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस रात में आसमान पर नुज़ूल करते हैं और अपनी मर्जी के मुताबिक बंदों की तकदीर का फैसला करते हैं और जो कुछ उनके लिए मुकर्रर होता है वो लिखा जाता है। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से हर इंसान की रूह कब्ज करने के लिए मुकर्रर हैं, लेकिन इस रात वो सिर्फ ये नहीं करते कि रूहें कब्ज करें, बल्कि वो जमीन पर आकर हर बंदी की जिंदगी की तफसीलात को अल्लाह के हुक्म से देखते हैं और उसकी तकदीर को मुरतब करते हैं। एक एक इंसान के पास आकर उनके अमाल का हिसाब किताब करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम इबादत में मशगूल होते हैं तो उसी वक्त मलकुल मौत हमारे करीब खड़ा होता है, हमारे अमाल को देख रहा होता है। वह हर नमाजी के पीछे खड़ा होकर उसके अमाल का रजिस्टर खोलता है और उसके नेक अमलों को लिखता है। मस्जिद के दरवाजे के बाहर खड़ा होता है जहां वो देख रहा होता है कि कौन बंदा अपने रब की रजा के लिए इबादत में मशगूल है और कौन उससे गाफिल होकर गुनाह में डूबा हुआ है। जब कोई गुनाह करने वाला बंदा अल्लाह की नाफरमानी करता है, मलकुल मौत का कलम उसके गुनाहों को अपने रजिस्टर में दर्ज करता है। वो उसकी जिंदगी की हंसी खुशी या परेशानियों का हिसाब किताब करता है और उसके हर अमल को बारीक बीनी से लिखता है। ये एक खौफनाक मंजर होता है जब इजराइल अलैहिस्सलाम का कलम उसकी तकदीर का फैसला लिख रहा होता है और इंसान बेखबर अपने अमल कर रहा होता है। एक तरफ वो गुनाह करता जा रहा होता है, दूसरी तरफ मलकुल मौत उसका हिसाब किताब मुकम्मल करता जा रहा होता है और ये मंजर इंतहाई होलनाक और बेरहमाना होता है। उस वक्त इंसान का दिल खौफ और तौबा की तरफ माइल हो जाता है क्योंकि वो जानता है कि हर अमल का हिसाब दिया जाएगा। शब बारात की रात एक ऐसा लम्हा होती है जब तकदीर के फैसले किए जाते हैं और इसी दौरान वो रूहें जो इस दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं अपने प्यारों के घरों में वापस आती हैं। ये वो रूहें हैं जिन्हें हमने अपने दरमियान से जाते हुए देखा था, जिनके जिस्म अब मिट्टी का हिस्सा बन चुके हैं, लेकिन उनकी रूहें अभी अपने अजीजों और खानदान वालों के दरमियान मौजूद होती हैं। ये रूहें इस रात अपने प्यारों के घरों में दाखिल होकर एक अजीब सी खामोशी में उन्हें देखती हैं, जैसे वो इस वक्त भी उनके साथ हो मगर किसी दूसरे जहत से। इन रूहों का दिल में एक सवाल होता है, क्या मेरे प्यारे मुझे याद कर रहे हैं? क्या वो मेरी मग़फ़िरत के लिए दुआ कर रहे हैं? ये रूहें अपनी मौजूदगी का एहसास उस वक्त अपने प्यारों की दुआओं, आंखों के अश्कों और दिलों में घूमती हुई मोहब्बत में महसूस करती हैं। जब किसी के घर में एक मध्यम दुआ की आवाज सुनाई देती है या कोई अल्लाह से उनके लिए माफी मांग रहा होता है तो ये रूहें सुकून की एक लहर में डूब जाती हैं। वो देखती हैं कि उनके पीछे कितने दिल उनकी याद में दुआएं कर रहे हैं और कितने लोग उनके लिए अपने दिलों से अल्लाह की बारगाह में दुआ को हैं। ये रूहें अपने प्यारों के साथ एक गैर मर्ई रिश्ता बरकरार रखती हैं और उनकी मौजूदगी को अपने प्यारों के दिलों में जिंदा पाती हैं। उनके अंदर एक खास तस्कीन होती है जब वो देखती हैं कि उनके जाने के बाद भी उनके प्यारे उन्हें अपने दिल में बसा कर रखते हैं और उनके लिए दुआ करते हैं। उन रूहों के लिए यह रात एक अजीब नौयत का वक्त होता है जहां वो अपने प्यारों के दरमियान आकर उनकी दुआओं का लुत्फ उठाती हैं और ये देखती हैं कि किसने उनके लिए दुआओं का सिलसिला जारी कर रखा है।
یہ لمحے ان روحوں کے لیے نہ صرف تسکین بخش ہوتے ہیں بلکہ ان کے لیے ایک یادگار تجربہ بن جاتے ہیں۔ کیا ہمیں معلوم ہے کہ ان مرنے والوں میں ہمارا نام بھی لکھا جا چکا ہو؟ کون جانتا ہے کہ یہ شعبان ہماری زندگی کا آخری شعبان ہو اور ہم اگلے سال ان روحوں میں شامل ہوں جو اپنے پیاروں کے درمیان واپس نہیں آ سکتی۔ ہم کتنی بار اپنے پیاروں کے ساتھ بیٹھے، ان کے ساتھ باتیں کی اور وقت گزارا، مگر آج وہ زمین کی گہرائیوں میں دفن ہیں اور ان کی جگہ صرف یادیں اور دعائیں باقی ہیں۔ یہ لمحے ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ زندگی کتنی عارضی ہے۔ گزشتہ شعبان میں ہمارے جو عزیز ہمارے ساتھ تھے وہ اب اس دنیا سے جا چکے ہیں اور ہم انہیں آخری بار دیکھ بھی نہ سکے، لیکن کوئی نہیں جانتا کہ اگلے سال ہمیں بھی زیر زمین دفن ہونے کی باری آ جائے اور ہمارے پیارے بھی اسی طرح ہماری قبروں پر کھڑے ہوں۔ ہم میں سے کوئی یہ نہیں جانتا کہ کب ہم اس دنیا سے رخصت ہوں گے اور ہماری تقدیر کا فیصلہ کب لکھا جائے گا۔ اس بے خبری میں ہمیں ہر لمحے کی حقیقت کا ادراک ہوتا ہے کہ یہ زندگی ایک عارضی سفر ہے اور تقدیر کا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ رات اللہ کی رضا اور اس کی رحمت کو حاصل کرنے کے لیے اہم موقع فراہم کرتی ہے۔ اس رات کے اعمال میں توبہ، دعا اور استغفار شامل ہیں تاکہ اللہ کے فیصلوں سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی حاصل کی جا سکے۔ شب برات میں ایک اور اہم عمل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے اعمال کا حساب لیتے ہیں۔ انسان کے تمام اعمال چاہے وہ نیک ہوں یا بد اس رات آسمان کی طرف اٹھائے جاتے ہیں۔ نیکیاں اور گناہ دونوں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں۔ یہ رات ایسی ہوتی ہے جب انسانوں کے اعمال کا جائزہ لیا جاتا ہے اور اللہ کی رضا یا ناراضگی کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ شب برات اسلامی مہینے شعبان کی 15ویں رات کو منائی جاتی ہے۔ یہ رات مسلمانوں کے لیے ایک روحانی موقع ہوتی ہے جس میں اللہ کی رحمت کا دروازہ کھلتا ہے۔ اس رات کو لیلۃ البرات یعنی آزادی کی رات کہا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو گناہوں سے آزادی عطا کرتے ہیں اور ان کی تقدیر کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے ایک روایت ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات آسمان پر نزول فرماتے ہیں اور ہر بندی کی تقدیر لکھ دی جاتی ہے۔ اس رات میں گناہ معاف کرنے، دعا قبول کرنے اور برکت دینے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ زمینی آسمان پر نزول فرماتے ہیں اور بلند آواز سے فرماتے ہیں، کون ہے مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی مغفرت کروں۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے شب برات کی رات عبادت میں گزارنے کی اہمیت پر زور دیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک رات حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور اس پر حیران ہوئی کہ وہ اتنی طویل عبادت کیوں کر رہے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ رات جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے بندوں کی تقدیر کا فیصلہ کرتے ہیں اور ان کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں۔ اس رات میں ملک الموت جب انسانوں کے اعمال لکھتے ہیں تو جو انسان جس حالت میں ہو اس کے اعمال، اس کا حساب کتاب اسی حالت میں لکھا جاتا ہے۔ ایک اور مشہور واقعہ ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کے لیے خاص طور پر شب برات کی رات کو دعا کی تھی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں اور جو بھی اس رات میں سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ شب برات کی رات تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے، یعنی اس رات میں اللہ تعالیٰ انسانوں کے رزق، عمر اور جو کچھ ان کے لیے مقرر ہوتا ہے اس کا فیصلہ فرماتے ہیں۔ اس رات میں جو لوگ اگلے سال مرنے والے ہیں ان کے نام لکھے جاتے ہیں اور ان کی تقدیر کا حساب کتاب کیا جاتا ہے۔ یہ رات ایک ایسا وقت ہے جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے انسانوں کی زندگیوں میں برکت ڈالتے ہیں اور ان کی تقدیر کو سرنو مرتب کرتے ہیں۔ شب برات کی رات کو عبادت کا خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ مسلمان اس رات نفل نماز پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ان کے گناہوں کو معاف کرے اور ان کی زندگیوں میں برکت دے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس رات کی عبادت کے دوران کئی گھنٹوں تک اللہ کے سامنے کھڑے رہتے اور دعائیں کرتے۔ اس رات کی عبادت میں سب سے اہم عمل دعا اور استغفار ہے، کیونکہ اس رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے گناہ معاف کرنے اور دعاؤں کو قبول کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ اس رات میں صدقہ دینا اور دوسروں کی مدد کرنا بھی بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی خاص رحمت سے بندوں کے گناہ معاف کرتے ہیں اور جو بندہ اس رات میں صدقہ دیتا ہے اسے بے شمار انعامات سے نوازتا ہے۔ صدقہ دینے سے انسان کی رزق میں برکت آتی ہے اور اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ اس رات میں صدقہ دینے سے نہ صرف دنیاوی برکات حاصل ہوتی ہیں بلکہ آخرت میں بھی انسان کو اس کا اجر ملتا ہے۔
شب برات کی رات ایک روحانی تبدیلی کا باعث بنتی ہے۔ اس رات کی عبادت، دعا اور توبہ انسان کی روحانی صفائی کا سبب بنتی ہے اور انسان کے دل میں اللہ کی محبت بڑھتی ہے۔ جو شخص شب برات کی رات عبادت کرتا ہے اس کی زندگی میں سکون، اطمینان اور روحانی ترقی آتی ہے۔ اس رات کے حوالے سے مختلف علامات بیان کی گئی ہیں، جیسے کہ اس رات کی عبادت کرنے والے کے دل میں اللہ کی محبت اور رضا کی ایک خاص لذت پیدا ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنے بندوں کے دلوں کو پاک کرتے ہیں اور ان کی زندگیوں میں ایک نیا روحانی آغاز ہوتا ہے۔ اس رات میں توبہ کرنا بہت زیادہ فائدہ مند سمجھا جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس رات میں سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس کی تقدیر کو بہتر کر دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس رات میں دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور تمام امت مسلمہ کی بہتری کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔